बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के प्रोग्राम के साथ मैं हूं अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, एक तरफ तज़किरा हो रहा है पाकिस्तान सऊदी अरब तुर्किया के माबैन होने वाले दिफाई मुआहदे का, दूसरी तरफ आलमी ज़राए इब्लाग हों या पॉलिसी साज इदारे हों, पाकिस्तान के किरदार को हर सतह पर पजीराई मिल रही है। और एक नई रिपोर्ट जो ख़ास तौर पे दुनिया के लीडिंग ऑनलाइन पॉलिसी प्लेटफॉर्म ने जारी की है, वो इदारा है साउथ एशियन वॉइस, जिसने कहा है कि पाकिस्तान ने अमेरिका और ईरान के माबैन सालसी करते हुए वो किरदार अदा किया जो दुनिया के बड़े बड़े ममालिक अदा न कर सके। ना चीन ये काम कर सका, ना ये भारत काम कर सका, और ना ही कोई दूसरा बड़ा मुल्क ये काम कर सका। पाकिस्तान ने दोनों ममालिक को, अमेरिका और ईरान को, इस्लामाबाद में एक मेज़ पर बिठाया, सालसी का किरदार अदा किया और जंग से बचाने के लिए पाकिस्तान ने अपनी भरपूर सफारती कामयाबी हासिल की। अब ये मुआहदा जो तुर्किया, सऊदी अरब और ईरान के माबैन हुआ है, इस पर भी कहा जा रहा है कि ये इस खित्ते के अंदर एक गेम चेंजर साबित होगा। पाकिस्तान अपनी दिफाई ताकत को मनवा चुका है, अपनी अस्करी कुव्वत को दुनिया के सामने पेश कर चुका है, और यह भी कहा जा रहा है कि मार्के हक में जब पाकिस्तान ने कामयाबी हासिल की तो उस वक्त इस पूरे रीजन की सियासी हालात बदल चुके हैं। अब इस मुआहदे के बाद पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की दिफाई मुआहदे पर एक ऐसे मंजिल की तरफ बढ़ रहे हैं जिसके नतीजे में उन ममालिक को पैगाम भी दिया जा रहा है जो इस खित्ते के अंदर जंग चाहते हैं, जो अमन के जो मुखालफ समझे जाते हैं। अब देखना यह है कि पाकिस्तान इसमें आगे मुस्तकबिल में क्या किरदार अदा करता है। ये भी प्रोग्राम का मौजू होगा, लेकिन साथ ही जायजा लेंगे मुल्की सियासत का, जहाँ इस वक्त भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग मद्दे मुकाबल हैं। मुस्लिम लीग नवाज के ऊपर पीपल्स पार्टी तीर बरसा रही है, जवाबी हमले मुस्लिम लीग नवाज की तरफ से भी किए जा रहे हैं। लेकिन क्या ये सिर्फ आज़ाद कश्मीर की सियासत तक महदूद है, और क्या आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात का तमाम मराहल मुकम्मल होने के बाद ये गोलाबारी, लफ्ज़ी गोलाबारी बंद हो जाएगी? इसका भी जायज़ा लेंगे आज के प्रोग्राम के अंदर। साथ ही बात होगी हुकूमत जाने की बातें कौन कर रहा है, कौन ये समझता है कि हुकूमत के लिए उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। क्या मौजूदा हुकूमत मजबूत है, अपने 5 साल पूरे करेगी, या हुकूमत को मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है? इसी में बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद होंगे दो सीनियर साफ़ी तजियाकार, जनाब रऊफ खुलासा साहब किसी तारफ़ के मोहताज नहीं, मद्दे मुकाबल के नाम से न्यूज़ पर अपना प्रोग्राम भी करते हैं, जबकि अतर काज़मी साहब सीनियर एंकर पर्सन एक्सप्रेस न्यूज़ पर अपना प्रोग्राम करते हैं। आप दोनों मेहमानों का शुक्रिया। रऊफ खुलासा साहब, प्रोग्राम का आगाज़ में अगर आपसे करूँ, पाकिस्तान और सऊदी अरब का जो ऑलरेडी एक मुआहदा, दिफाई मुआहदा मौजूद है, लेकिन उसके बाद तुर्किया का भी इसमें शामिल हो जाना, गोया अब इस मुआहदे को सह अफ्रीकी मुआहदा कहा जा सकता है। ये कितना फ़र्क आप समझते हैं सऊदी अरब पाकिस्तान के जो पहले से ताल्लुकात थे, अब तुर्किया का भी उसमें शामिल हो जाना? आपका मेरे लिए कोई इतनी बड़ी हैरानी की बात नहीं है ना। मेरा ख्याल पाकिस्तान के लोगों के लिए हैरानी की बात होनी चाहिए। ये तीनों ममालिक जो है माजी में अगर आप देखें तो ये बड़ी मतलब अनऑफिशियली तौर पर चले कह लें एक दूसरे के साथ तामुन करते रहे, हर किस्म तामुन करते रहे हैं। कोई नई बात नहीं है मेरा ख्याल है। हाँ, अब उन्होंने जाकर इसको फॉर्मलाइज कर लिया है कि इसको वो तहरीरी शक्ल में ले हैं, अदरवाइज वो गैर तहरीरी तौर पर मतलब ये पाकिस्तान के जब भी क्राइसिस आए हैं, कोई फाइनेंशियल क्राइसिस आए हों, कोई इंडिया के साथ हमारे मसाइल पैदा हो गए हों, तो वो आपने फायर फाइटिंग करनी हो तो सऊदी अरब हमेशा करता रहा। हमें कोई वहाँ पे कोई ऑयल की फैसिलिटीज चाहिए, कैश की चाहिए, वो सऊदी अरब ने हमेशा दी। अभी इंडियन पूरे नाराज हैं उससे, तुर्की से, और तुर्की ने बड़ी हिट ली है। अगर आपको याद हो पिछले साल जंग पे कहा जाता है ड्रोन जो हैं वो उनके पास बड़ी जदीद टेक्नोलॉजी भी है, और फिर उनके पास F-16 भी, खुद वहाँ पे जो अमेरिकन जो हैं वो अगर कोई उनकी वहाँ पे रिपेयर करनी हो या उन्होंने बनाने हो, वो भी उसको तुर्की के पास वो भी फैसिलिटीज़ है। मजीद आप वो लेटेस्ट जहाज़ जो हैं जंगी वो भी बना रहे हैं। तो उन्होंने तो पाकिस्तान को लास्ट ईयर भी उन्होंने बहुत बड़ी सपोर्ट की, जिससे पूरा इंडिया नाराज़ हुआ, उन्होंने कि हम टूरिज्म नहीं करेंगे। सो पाकिस्तान सऊदी अरेबिया मतलब सिंस एजेस वो तो एक तामुन में शरीक थे और रहे हैं। अब मेरा ख्याल है इसको फॉर्मलाइज करने की जो ज़रूरत पेश आई है मोस्टली, कि आप उस पर उनको तो इसराइल को देखें, नेतन्याहू वगैरह को, तो वो मुसलसल थ्रेट कर रहे थे ये तुर्की को, और वो अटैक करने की धमकियां दे। तुर्की बहुत बड़ा मुल्क है, पूरी मतलब सल्तनत इन दुनिया पे रूल किया है। ये जो हमारे तुर्क भाई हैं, दे आर वॉरियर्स बाई नेचर, बाई मिजाज, ये सदियों से ये लड़ने वाले लोग हैं, और इन्होंने दुनिया पे हुकूमत की, सल्तनत
عثمان امپائر کو دیکھ لیں کہاں تک ہے. دے آر ویری بریو اینڈ بیوٹیفل پیپل. وہ یہ نہیں ہے کہ ان سے کوئی مطلب جنگ کرنے میں وہ کسی سے پیچھے رہتے, لیکن میرا خیال ہے یہ موقع سمجھا گیا ہے کہ کسی نہ کسی سٹیج پہ, کیونکہ اسرائیل کو جو ایک اپنی طاقت کا زوم ہے یا ایروگینس ہے, تکبر ہے, اور وہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہمارے پاس نیوکلر ہے, اگرچہ انہوں نے کبھی ڈکلیئر مانا نہیں ہے, تو وہ تھریٹ شاید رکھتے ہیں اس خطے میں. تو میرا خیال ہے اب سمجھا گیا ہے ضروری کہ اسرائیل کو بھی ایک میسج ہے, حیاتی جنگ تو اپنی جگہ پہ ہوگی, اس میں پاکستان سٹینڈ کرے ود یہ ٹرکس جو ہیں. تو میرا خیال ہے اس کے ہمیں یہ نظر آ رہے ہیں کہ اس کے پیچھے کیا ریزننگ ہے. مجھے امیڈیٹ جو ریزن لگ رہی ہے وہ اس کی ڈیفینیٹلی طور پر وہ اسرائیل کی جو تھریٹس ہیں اس کو ترکی کو, وہ اس کے پیچھے ہے, اور پلس جو ابھی تک ان کی ایران اور سعودی عربیہ کو کوئی چیزیں جو ہیں وہ سیٹل نہیں ہو پا رہی ہیں انفارچونیٹلی, جو میرا خیال ہے ہونی چاہیے تھیں. اور اسپیشلی جو پاکستان جس ایک ڈیلیکیٹ پوزیشن میں ہے کہ ایرانین بھی ہمارے دوست ہیں, ہمارے بھائی ہیں, ہمارے نیبر ہیں, ادھر سعودیز جو ہے ہمارے لیے اسٹریٹجکلی یا وٹ ایور وہ بہت امپورٹنٹ ہے. میں تو ہمیشہ کہتا ہوں دنیا کے 3 ممالک کے بغیر پاکستان جو ہے نا اس کے اپنے آپریشن بڑے مشکل ہوں گے. وہ آپ کو اس میں امریکنز ہیں, سعودیز ہیں, چائنیز ہیں. اچھا لگے لوگوں کو, برا لگے, پاکستان نے ان 3 ملکوں کے ساتھ ہر صورت میں اپنا تعلق اچھا رکھنا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اطہر کاظمی صاحب, ساؤتھ ایشین ڈیوائسز کی جو رپورٹ ہے, تجزیہ ہے, وہ بھی بڑا واضح طور پہ یہ بتاتا ہے کہ پاکستان کا کردار کیا رہا, خاص طور پر امریکہ اور ایران کے مابین ثالثی کے موقع پہ. پھر پاکستان نے جنگ بندی کے لیے جو اپنا کردار ادا کیا, اس کے بعد یہ معاہدہ ہو جانا سعودی عرب کا, ترکیہ کا. پہلے لوگ سمجھتے تھے کہ شاید یہ پورا خطہ جو ہے جنگ کی لپیٹ میں آ رہا ہے, خلیجی ممالک جو ہے جنگ کی لپیٹ میں آ جائیں گے. لیکن اب آپ کو لگتا یہ ہے کہ جو کراسا صاحب بات کر رہے ہیں کہ اسرائیل ایک طرف دھمکیاں دے رہا تھا ان ممالک کو, اب کم از کم ایک جوابی جو ہے وہ دے دیا گیا ہے میسج کہ جناب نہیں ایسا نہیں ہوگا. دیکھیں اوبیسلی پاکستان کا جو کردار ہے وہ پاکستان, اگر ہم خود اپنی تعریف کریں تو وہ تو علیحدہ چیز ہے, لیکن پوری دنیا اگر آپ دیکھ لیں, عالمی میڈیا کو دیکھ لیں, سفارتی سرکلز کو دیکھ لیں, ہر جگہ پہ پاکستان کے کردار کی تعریف کی گئی. جو کانٹیکسٹ ہے امریکہ اور ایران کی جنگ کا, اس میں جو پاکستان نے جنگ کو رکوانے کی کوششیں کی. اسی طریقے سے پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان بھی ایک معاہدہ ہوا, دفاعی معاہدہ, اور اب یہ معاہدہ ہوا ہے پاکستان, سعودی عرب اور ترکی کے درمیان. اور اس کے اگر آپ نے دیکھنا ہے کہ اس کی اگر آپ کوریج دیکھیں انڈین پریس میں, اور جس قسم کی وہاں پہ گفتگو ہو رہی ہے, واضح طور پہ نظر آ رہا ہے کہ ان کو یہ تھا کہ پاکستان مزید سفارتی تنہائی کا شکار ہوگا. لیکن گزشتہ 1 سالوں کے دوران جو کچھ ہوا وہ ان کے لیے ایک طرح سے قابل قبول نہیں ہے. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم وہ ظاہر کرتا ہے کہ پاکستان سفارتی سطح پہ چیزوں کو کافی بہتر طریقے سے ہینڈل کر رہا ہے, اور یہ معاہدہ بھی اسی کی ایک ایگزامپل ہے. اب اس معاہدے کے اندر تفصیلات کیا ہیں, آگے چل کے وہ کس طریقے سے اس کی امپلیمنٹیشن ہوگی, کیونکہ سعودی عرب کی اپنی دفاعی نیڈز ہیں, پاکستان کی اپنی دفاعی نیڈز ہیں, ترکی کی اپنی, ترکی نے اسرائیل کو بھی تسلیم کیا ہوا ہے, ان کے ساتھ سفارتی تعلقات بھی ہیں, بہت سارے ان کے ساتھ تجارت بھی ہے, ادھر سے ٹورزم بھی اسرائیل سے, اگر آپ ترکی جائیں تو بہت سارے ٹورسٹ جو ہیں وہ آپ کو ترکی آتے ہوئے بھی نظر آتے ہیں. تو ترکی کا ریلیشن شپ اسرائیل سے کافی ڈفرینٹ ہے, آلدو کہ اس میں گرمی سردی آتی رہتی ہے, لیکن پاکستان اور سعودی عرب کے جو معاملات ہیں وہ تھوڑے سے ڈفرینٹ ہیں. لیکن ان ساری چیزوں کو اگر آپ سامنے بھی رکھیں تو اس سے تو انکار نہیں کیا جا سکتا کہ یہ پاکستان کی ایک سفارتی کامیابی ہے. اور اس طریقے سے جس طریقے سے پاکستان نے یہ معاہدہ کیا ہے, کچھ لوگ تو بھارت کے اندر یہ کہہ رہے ہیں اب کہ بھائی لگتا ہے ایسے ہے کہ آپ نے ان سے 2 فرنٹ جنگ چھیڑنی تھی پاکستان سے, پاکستان نے تو آپ کے ساتھ 5 فرنٹ جنگ چھیڑ دی ہے, یعنی سعودی عرب کو بھی آن بورڈ لے لیا ہے, تو چائنا بھی پاکستان کے آن بورڈ ہے, اسی طریقے سے اب ترکی بھی پاکستان کے ساتھ آ گیا ہے. تو میرے خیال میں یقیناً جو ہے یہ ایک پاکستان کے لیے اچھا معاہدہ ہے. ہاں اس کی تفصیلات کیا ہیں, نیٹی گریٹی کیا ہے, وہ جو ہے وہ جب سامنے آئے گی تو پھر آپ اس پہ بہتر تجزیہ کر سکتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. اطہر کاظمی صاحب ایک کمرشل بریک پروگرام میں ہم شامل کر لیں, واپس آتے ہیں اس کمرشل بریک کے بعد. پروگرام ایک بار پھر خوش آمدید. بات کریں پاکستان کی سیاست کی, جہاں ہر روز پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کے مابین جو ہے سخت جملوں کا تبادلہ بھی ہوتا ہے, بیانات بھی دیے جاتے ہیں. لگتا یہ ہے کہ بلاول بھٹو زرداری ناراض ہیں, لیکن مسلم لیگ نواز کی لیڈرشپ یہ کہتی ہے کہ جناب یہ صرف آزاد کشمیر کے الیکشن تک ناراضگی ہے, اس کے بعد یہ سارے معاملات ٹھیک ہو جائیں گے. رؤف کراسا صاحب, آپ کو بھی لگتا ہے کہ معاملہ بس اتنا ہی ہے کہ آزاد کشمیر کے الیکشن ہے, اس لیے تقاریر کرنی پڑتی ہیں, مخالفین کو للکارنا پڑتا ہے؟ دوسری یہ خبر یہ بھی گردش کر رہی ہے, اسے آپ افواہ بھی کہہ لیں کیونکہ اس کی کوئی کنفرمیشن نہیں ہے, کہ پیپلز پارٹی کے اندر بھی جو لوگ ہیں وہ اب بلاول بھٹو زرداری پر دباؤ ڈال رہے ہیں کہ جناب یہ چیئرمین سینٹ ہے, یہ جو گورنرشپ آپ نے لی ہے اس کو چھوڑ دیں, اپوزیشن لیڈر بنے اور اپوزیشن کا کردار ادا کریں. کیا پیپلز پارٹی اپوزیشن کا کردار ادا کرنے جا رہی ہے, یا محض یہ انتخابات تک اپوزیشن محدود ہے؟
یہ بڑے اہم سوالات ہیں. میرا خیال ہے کہ اتنا جلدی وہ نہیں کریں گے فیصلہ. یہ گڈ کا بیڈ کا والا یہ کام ہے جو یہ پالیٹکس میں ہمیشہ سے چلتا رہتا ہے کہ بیڈ کا والا رول جو ہے یا پوزیشن والا رول ہے وہ بلاول صاحب کر رہے ہیں, اور اس وقت وہ زرداری صاحب بالکل خاموش ایک ڈیسنٹ ایک صدر بان کے وہ سائٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں, لہٰذا یہاں پہ وہ چاند ماری لگی ہوئی ہے. اچھا یہ چیز ان کو سوٹ بھی کرتی ہے. ہم ہمیشہ سے کہتے ہیں کہ اس سے تحریک انصاف تھوڑی سی ریلیونٹ ہو جاتی ہے. جب یہ دونوں آپس میں لڑتے ہیں تو فوکس جو ہے وہ ان پہ چلا جاتا ہے, اور پھر تحریک انصاف جو ایک ریئل اپوزیشن ہے وہ آپ کے سامنے نہیں آتی, وہ پبلک کو نہیں لگتا, بلکہ پبلک کو فیل ہی نہیں ہوتا کہاں پہ ہے بھی. اگر تحریک انصاف نہیں ہے, اگر حکومت ہے تو اس کی تو اپوزیشن جو ہے پیپلز پارٹی کر رہی ہے. اب یہ سوٹ کرتا ہے نواز شریف صاحب کی پارٹی کو بھی یہ سوٹ کرتا ہے, شہباز شریف صاحب کی حکومت کو سوٹ کرتا ہے کہ ہماری اپوزیشن جو ہے نا پیپلز پارٹی ہونی چاہیے, کیونکہ ان کی بہت سارے ان کے الائنسز ہیں, انہوں نے پاور شیئرنگ کی ہوئی ہے. ماضی میں 2008 کے بعد یہ مسلسل پاور شیئرنگ کرتے رہے ہیں, جب درمیان میں اپوزیشن بھی بن جاتے ہیں, پھر اکٹھے بھی ہو جاتے ہیں, ایک دوسرے کو صدر بھی بنا لیتے ہیں, وزیر اعظم بھی بن لیتے ہیں, گالی گلوچ بھی کر لیتے ہیں, ایک دوسرے پہ الزامات بھی لگا دیتے ہیں, اور پتہ نہیں کیا کچھ کہہ گزرتے ہیں, اور پھر اکٹھے بیٹھ جاتے ہیں, اور آپ کو ہمیں یہ کہتے ہیں یہ سیاست کی جمہوریت کی یہ خوبی ہے. اچھا عام لائف میں ایک عام آدمی اگر جسٹ تصور کریں, وہ بلاول کو یا پرائم منسٹر صاحب کو یا کسی بھی کوئی ایسے بندے کو ایسی کوئی بات کہہ دے, خدا نہ خواستہ انڈیسنٹ سی بات, اس کا کیا حشر ہوگا آپ سوچ سکتے ہیں. کوئی عام آدمی کو ان کے بارے میں ایسی بات کہہ دے جو ان کو یہ کہہ رہے ہو بلاول صاحب کہہ رہے ہوتے ہیں یا یہ ان کو کہہ رہے ہوتے ہیں, لیکن اتنا لڑنے کے بعد, اتنے الزامات لگانے کے بعد, چور ڈاکو کہنے کے بعد ایک دوسرے کو پتہ نہیں کیا کچھ کہتے ہیں. میں تو ٹی وی پہ کہنے کی ضرورت بھی نہیں کر رہا سر کہ کہیں پہ کوئی آپ کے پروگرام کی وجہ سے پیمرا کا نوٹس نہ آ جائے. اتنا کچھ ایک دوسرے کو کہتے ہیں, اور جب ایک دوسرے کے گلے لگتے ہیں آپ اور میں پوچھتے ہیں تو ہی کر کے کہتے ہیں یہ جمہوریت کی خوبصورتی ہے. یہ سیاست ایسے ہی ہوتی ہے, مطلب تھوڑا سا تو کوئی کہیں نہ کہیں پہ تو کوئی لائن ڈرا کر لی جاتی ہے. اور اسپیشلی میں کہوں گا بلاول بھٹو صاحب آکسفورڈ کے پڑھے ہوئے ہیں. مطلب مجھے دکھ یہ ہوتا ہے کہ آکسفورڈ سے پاکستان کے وہ کہتے ہیں 10 12 13 پتہ نہیں لیڈران ہمارے گریجویشن کر کے ہیں. آپ کو لگتا ہے کبھی کوئی یہاں پہ کوئی آکسفورڈ پڑھے ہوئے لوگوں نے حکومتیں کی ہیں یا پوزیشن کی ہے یا پالیٹکس کی ہے, اور ہمارے جیسے جو ٹاٹ کے پڑھے ہوئے, مطلب میں ٹاٹ سے پڑھا ہوا ہوں سر, میرا خیال ہے آپ بھی ٹاٹ کے پڑھے ہوں گے اگر میں غلط نہیں کہہ رہا. ہمارا بھائی صرف اطہر جو ہے نا وہ کوئی اچھے انگلش میڈیم سے پڑھا ہوا ہوگا, ہم تو ٹاٹ والے سکولوں سے ہیں. ہم نے ان سے سیکھنا تھا, ڈیسنسی سیکھنی تھی, ہم نے کوئی پالیٹکس سیکھنی تھی, تھوڑا سا کوئی رولز آف دا گیم سیکھنے تھے. مطلب اتنی جو زبان استعمال کی جاتی, ہم تینوں بیٹھے ہوئے ہیں, میرا نہیں خیال ہم ٹی وی شوز کرتے ہیں, ہم جرنلسٹ ہیں, فیلڈ میں جاتے ہیں, مجھے یہ یاد نہیں پڑتا کہ ہم اس طرح کی گفتگو کا سوچ سکیں. مطلب ٹی وی شوز میں کہنا یا کوئی ایسی انڈیسنٹ بات کرنا جتنی یہ کر رہے ہوتے ہیں. بھائی آپ رولر ہیں, حکمران ہیں, آپ نے ہمارے جیسے ٹاٹ کے پڑھے ہوئے لوگوں کو سکھانا تھا. اب الٹا ہو رہا ہے جناب, ہم ٹاٹ کے پڑھے ہوئے لوگ ان سے ریکویسٹ کر رہے ہیں جناب آپ آکسفورڈ سے پڑھ کے ہیں, آپ کیمبرج سے پڑھ کے ہیں, آپ جناب بہر سے پڑھ کے ہیں, آپ ذرا تھوڑی سی اپنی لینگویج زبان کو ٹھیک کر لیں. تو لیکن میرا یہ خیال ہے آپ کے سوال کی طرف آتے ہوئے لاسٹلی کہ یہ ٹھیک ہو جائیں گے, یہ صرف الیکشن تک ہے سر. آپ دیکھیں گے میرا خیال ہے 12-13 کے بعد یہ دوبارہ ابھی قومی اسمبلی کا اجلاس ہوگا, فیئر ورک ہوگا, لیکن ان دونوں کو جو نقصان ہے اس میں سب سے بڑا ان کا فائدہ ہے وہ آپ کی پی ٹی آئی کا ہے کہ پی ٹی آئی اس پورے معاملے میں ایک تو الیکشن کا بیکاٹ کر چکی تھی, وہ کہیں پہ نظر نہیں آتی, ارریلیونٹ ہو جاتی ہے. اب ٹاپک ہم کس پہ لے کے بیٹھے ہیں, ہم تینوں, ہم ٹاپک پیپلز پارٹی ورسز نواز لیگ کر رہے ہیں. ہم یہاں پہ پیپلز پارٹی نواز لیگ ورسز پی ٹی آئی نہیں کر رہے. نو دس از دا لاس آف دا پی ٹی آئی سر. بالکل ٹھیک ہے. اطہر کاظمی صاحب بڑا بنیادی نقطہ اٹھایا رؤف کلاسا صاحب نے. انہوں نے کہا جی کہ آزاد کشمیر کے الیکشن سے پی ٹی آئی بائیکاٹ کر گئی, احتجاجی ان کی تحریک جو ہے وہ کوئی پراثر دکھائی نہیں دیتی ہے, احتجاج وہ صحیح طریقے سے کر نہیں پاتے. تو اس قسم کی جب سیاست ہوگی, پیپلز پارٹی نون لیگ ایک دوسرے کے اوپر الزام تراشی کریں گے تو پی ٹی آئی کا اپنا نقصان ہوگا, وہ ارریلیونٹ ہو جائے گی, نہ اپوزیشن میں شمار ہوگی, نہ حکومت پر دباؤ ڈالنے میں کامیاب ہوتی دکھائی دیتی ہے. پی ٹی آئی کی اسٹریٹجی کیا ہے؟ دیکھیں, ایک تو اپوزیشن جو ہے نا پیپلز پارٹی کو عوام نہیں مانتی. دیکھیں عوام اب یہ وہ 80-90 کی دہائی تو ہے نہیں ہے, لوگ یہ روز بیانات دوبارہ چلتے ہیں, صبح سے شام تک لوگ ٹک ٹاک پہ دیکھتے. دوسری بات جو ہے وہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے, یہ بار بار ان کے وزراء آ جاتے ہیں, کبھی یہ انہوں نے پیکا قانون بنایا, کبھی کیا کیا, آ کے بیٹھ کے یہ آپ کو بھاشن دیتے ہیں, چاہے یہ لاہور میں بیٹھ کے دیں یا اسلام آباد میں دیں یا کراچی میں, کہ میڈیا ذمہ داری کا مظاہرہ کرے. سوشل میڈیا تو بہت غیر ذمہ دار ہے بھائی. یہ ایک دوسرے کو کہتے ہیں ان کی 3 نسلیں دھاندلی کر کے انتخابات میں آ رہی ہیں. ایک حکومتی شخصیت اٹھتی ہے کہتی ہے انہوں نے ہزاروں ارب کی کرپشن کی ہے. یہ میں لمبے بیانات نہیں, یہ میں گزشتہ 2-3 ہفتوں کی کہانی صرف آپ کو سنا رہا ہوں. دوسرے اٹھتے ہیں وہ کہتے ہیں یہ جعلی حکومت ہے, مینڈیٹ چور ہے, پنجاب میں بھی مینڈیٹ چوری کر کے آئے, وفاق میں بھی.
جو اگلے اٹھتے ہیں وہ کہتے ہیں جناب یہ باریک واردات ڈالتے ہیں، یہ ایسے ہیں، یہ مسلسل جو ہے دھاندلی کر کے انتخابات میں آ رہے ہیں، اور اس کے بعد یہ اکٹھے ہو جاتے ہیں، پھر یہ سب کو لیکچر دیتے ہیں کہ سوشل میڈیا پہ نوجوان بڑا غیر ذمہ دار ہے، وہ ایسی بات کر رہا ہے، ویسی بات کر رہا ہے۔ اگر ہم میں سے کوئی ایسی بات کرے جس طرح بھی کلاسا صاحب نے بھی فرمایا، یہ اتنا لمبا نوٹس بھیج دیں گے۔ بھائی آپ آئسولیشن میں کیا صرف سوشل میڈیا کے نوجوانوں کو ذمہ داری دیں گے یا پھر میڈیا کو ذمہ داری دیں گے؟ ان کے بیانات سے کہیں پہ آپ کو ذمہ داری نظر آتی ہے؟ تو جو سوشل میڈیا ہے وہ انہی کی سیاست کا پروڈکٹ ہے۔ اب آ جائے کہ کیا پی ٹی آئی کی، دیکھیں پی ٹی آئی نے اس کو بائیک آؤٹ کیا، اور اس بائیک آؤٹ کرنے کے بعد اب پیپلز پارٹی کا جو موقف ہے، دیکھیں نا یہ انتہائی متنازع انتخابات ہوئے آزاد کشمیر میں، ہم نے نہیں کبھی دیکھا کہ اس طرح مرحلوں میں ہوں، اور سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ وہاں پہ جو کچھ ہو رہا ہے اس پہ بات ہو نہیں رہی ہے، اور ایک دوسرے کے اوپر الزامات لگائے جا رہے ہیں۔ لیکن اختر صاحب اگر پی ٹی آئی میدان میں ہوتی، سیاسی میدان چھوڑنا کیا پی ٹی آئی کے نقصان دہ نہیں ہوا؟ نہیں، میرا نہیں خیال۔ دیکھیں میری اس پہ بڑی کنسسٹنٹ رائے ہے، میری رائے 1985 کے الیکشن سے ہے۔ میں یہ کہتا ہوں کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ اس کو چھوڑنے کا پیپلز پارٹی کو نقصان ہوا، کوئی نقصان نہیں ہوا۔ اگر 87 میں 88 میں آئی جی این آئی بنائی جاتی، اس طرح پیسے نہ بانٹے جاتے، تو پیپلز پارٹی نے پھر بھی ان سیٹوں پہ جیت جانا تھا۔ اصل ایشو وہ ہے کہ بھائی آپ نے صاف اور شفاف الیکشن کروانے یا نہیں کروانے۔ جب الیکشن ہی صاف اور شفاف نہیں ہو رہے، یہ میں آپ کلاسرا صاحب یا کوئی اور صحافی نہیں کہہ رہا، یہ ان کے اپنے اتحادی پیپلز پارٹی والے کہہ رہے ہیں، تو پھر اور ایک جماعت سے آپ سمبل بھی لے لیں اور ان کو کہیں کہ آپ لیجٹیمیسی دیں سارے عمل کو۔ میرا نہیں خیال کہ جو ہے نا اس میں پھر حصہ لینے کی ضرورت ہے، جب اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ سارا پروسیس ہی فیئر نہیں۔ ہاں اگر آپ سمجھتے ہیں پروسیس فیئر ہے، پھر آپ ضرور الیکشن میں حصہ لیں۔ بالکل ٹھیک ہے، تو سب ایک اور کمرشل بریک پروگرام میں شامل کرنے واپس آتے ہیں اس کمرشل بریک کے بعد۔ پروگرام ایک بار پھر خوش آمدید۔ رؤف کلاسا صاحب، حکومت جانے کی باتیں جو ہیں یہ محض افواہیں ہیں، خواہشات ہیں، یہ کیا ہے؟ کبھی کوئی سینئر صحافی بھی بات کر دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں جناب الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے، پھر وہ کہتے ہیں نہیں جی حالات تو خراب ہیں، معیشت ٹھیک نہیں ہو رہی، لیکن کمپنی یہی چلے گی۔ آپ کو کیا لگتا ہے حکومت کے لیے مشکلات ہیں؟ حکومت شہباز شریف صاحب کی حکومت کمزور ہوئی ہے یا چلتی رہے گی؟ بڑا اہم سوال کیا آپ نے سر احمد سے۔ مطلب ماضی کے تجربے جو ہیں آپ 85 کے بعد دیکھ لیں تو کوئی پرائم منسٹر اپنے 5 سال تو پورا نہیں کر سکا، لیکن کہتے ہیں انہونی ہوتی ہیں، چلے ہم سوچ لیتے ہیں کہ جناب کہ آپ کی دفعہ کوئی انہونی ہو جائے، اور کوئی توقع نہیں کر رہا تھا۔ ویسے محسن نقوی صاحب نے جو بیان دیا ٹو بی فیئر، جتنی حکومت سٹرانگ لگ رہی تھی، سیم پیج لگ رہا تھا، بڑی بڑی ایک سال میں جو کچھ بھی گنوایا انہوں نے وکٹریز اپنی، دنیا بھر میں انڈیا کے ساتھ جنگ ہو گئی، سفارتی تعلقات، اس کے بعد ایران امریکہ تعلقات میں ہم نے بڑا رول ادا کیا، جنگیں رکوائیں، سب کچھ ہوا، معاہدے شاہدے ہوئے تھے۔ سو یہ سمجھا جا رہا تھا کہ شاید آفٹر لانگ ٹائم ایک سٹیبلٹی آئی ہے، اور یہاں پہ جی ایچ کیو اور پرائم منسٹر ہاؤس جو ہیں وہ اس پہ ہیں، سیم پیج پہ ہیں۔ تو محسن نقوی صاحب کا جو انہوں نے بم شیل انہوں نے ڈراپ کیا ہے، اینڈ دا وے ہی ڈیلیورڈ دا میسج، جس پہ بعد میں کچھ اگر یہ سٹوریز بھی مطلب انسائیڈ نکلنا شروع ہوئی ہیں کہ انہیں اتنا مینڈیٹ دیا نہیں گیا تھا، جتنی باتیں انہوں نے کہہ دیں اتنا کہنا نہیں تھا، لیکن محسن نقوی صاحب زیادہ آرٹیکولیٹ نہیں ہے، وہ آپ میری طرح یا اتر کی طرح وہ شوز وغیرہ نہیں کرتے کہ چلیں بندے کو پتہ ہوتا ہے کہ ہم نے کتنا کہاں تک بولنا ہے، کیا گفتگو کرنی ہے اور کیا کیا لفظوں کا ہم نے انتخاب کرنا ہے۔ وہ بہت کچھ بول گئے۔ اب جو متھ بنائی ہوئی تھی کہ یہ حکومت پورے 5 سال کرے گی اور بالکل معاملات بالکل ہاں بہترین چل رہے، میرا خیال ان میں ایک بہت بڑی درار تو آ گئی ہے، اس میں کریکس آ گئے ہیں۔ لاکھ آپ کہتے رہے نہیں جناب کہ وہ جی ٹھیک ہو گیا ہے، میں بھی 5 سال پورے کروں گا، آپ بھی 5 سال پورے کریں گے، مطلب میسج یہ دیا ہے محسن نقوی صاحب نے جو بعد میں وضاحت دی ہے کہ آپ نے اگر اپنے 5 سال پورے کرنے ہیں شہباز شریف صاحب تو میں آپ کا وزیر داخلہ ہوں، پھر میں مطلب انہوں نے انہوں نے انشورنس کلیم جو ہے نا پہلے سے ڈال دیا کہ 5 سال اس صورت میں ہوں گے، پورے ہوں گے۔ اب آپ جو ہے اس میں جو وضاحتیں دیتے رہیں، میرا یہ خیال ہے حکومت اس سے کمزور ہوئی ہے، شہباز شریف صاحب کمزور ہوئے ہیں، ان کی حکومت کمزور ہوئی ہے، اور جو مطلب ہے وہ لگ رہا تھا کہ وہ اپنی اچیومنٹس گنوا رہے تھے، باتیں کہہ رہے تھے، تو ان پہ تو ایک ڈینٹ پڑا ہے۔ اب ابھی 2.5 سال رہتے ہیں، اب دیکھتے ہیں کہ ہاؤ اٹ پروسیڈز، اور وہ جو ان سے استعفے مانگ رہے تھے یہ نواز لیگ کے منسٹر، اب جب انہوں نے وہاں سے بیان دیا انہوں نے یہ محسن نقوی صاحب نے کہ نہیں جناب میں بھی کہیں نہیں جا رہا، شہباز شریف صاحب بھی کہیں نہیں جا رہا، پھر خاموشی ہو گئی، نہ خواجہ آصف صاحب بول رہے ہیں، نہ رانا ثناء اللہ صاحب بول رہے ہیں، نہ جاوید لطیف صاحب بول رہے ہیں، نہ کوئی اور بول رہے ہیں۔ سو
मैं ये समझता हूँ मोहसिन नकवी साहब अच्छे आदमी होंगे, मैं ये नहीं कहता, एज ए पर्सन के तौर पर हम सबसे उनका अच्छा ताल्लुक रहा हुआ है, लेकिन उनका जो बयान था उसने इनकी हुकूमत को मेरा हिला के रख दिया है कि एक जूनियर मिनिस्टर अगर अपने प्राइम मिनिस्टर की अकाउंटेबिलिटी अच्छा करता है, पता क्या चीजें की हैं, बड़ी दो चीजें मैं कहूंगा लास्टली कि इनका जो शहबाज शरीफ साहब जो हमेशा से अपने ऊपर एक उन्होंने निक नेम लिया हुआ था शहबाज स्पीड, कि चाइनीज ने जी हमें दिया है जी कि शहबाज शरीफ साहब बड़ा काम करते हैं 14 घंटे 18 घंटे, तो इसको निक नेम दिया गया था शहबाज स्पीड। उन्होंने जनाब 1 मिनट में शहबाज स्पीड के आगे उन्होंने स्पीड ब्रेकर रख दिया है मोहसिन नकवी साहब ने, उन्होंने छोड़ना 14 नहीं तो 18 करें, आपका तो किसी काम का नहीं है काम करना। एक तो ये बहुत बड़ा डेंट था कि शहबाज शरीफ साहब का उन्होंने एक तरह का आसान लफ्जों में ये कहा है, लुक बिजी डू नथिंग, कि शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो बिजी बहुत नजर आते हैं, काम बड़ा करते हैं लेकिन कोई रिजल्ट नहीं निकल रहा है, ये उनकी मतलब ये ट्रांसलेशन बनती है। नंबर 1, दूसरा उन्होंने मरियम नवाज साहिबा के बारे में बहुत बड़ी बात कह दी, वहां भी यही कहा कि आप जो कॉस्मेटिक स्टेप्स ले रहे हैं, लैपटॉप बांट दो, कंप्यूटर बांट दो, फोन बांट दो, फलानी शा बांट दो, इससे कुछ नहीं होने वाला। सो एक लंबी चार्जशीट थी जो पहली दफा मेरा ख्याल है इन शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत और मरियम साहिबा के खिलाफ मोहसिन नकवी साहब ने जारी किए, और वजाहत नहीं दी उन्होंने कि मैंने गलत कहा या मैं अल्फाज वापस लेता हूं, ये जहन में रखें। अपनी बात पे मोहसिन नकवी साहब अभी भी कायम है, उन्होंने विड्रॉ नहीं किए जो उन्होंने 4 शीटें दी इनके खिलाफ इशू की हैं। सर बिल्कुल ठीक है। तर काज़मी साहब, क्या ये अच्छी डिबेट नहीं है? मोहसिन नकवी साहब ने जो कुछ कहा, मान लिया चले उन्होंने कोई बयानात ऐसे दे दिए होंगे जो हुकूमत के लिए बहरहाल जो है मुश्किलात का बायस बने हैं, लेकिन गवर्नेंस पे ऊपर बात करना, आपकी परफॉर्मेंस के ऊपर बात करना, कैबिनेट के अगर अराकीन ही बात करें तो क्या अच्छा एक जमहूरी अमल नहीं है? क्योंकि बहरहाल हमारे यहाँ सियासी हुकूमतें जो है परफॉर्मेंस उनकी सवालिया निशान तो रही है। देखिए, इसमें तो कोई दो राय नहीं कि गवर्नेंस के बहुत ज्यादा मसाइल हैं, और जो मोहसिन नकवी साहब ने कहा उसमें भी कोई दो राय नहीं कि उससे इस हुकूमत की जो क्रेडिबिलिटी है उसको बहुत बड़ा डेंट पड़ा है। लेकिन क्या ये हुकूमत जाने वाली है जिस तरह कहा जा रहा है? मुझे नहीं लगता कि हुकूमत के जाने का टाइम है, लेकिन कुछ चीजें हैं, गवर्नेंस के हवाले से तहफुजात हैं, सिस्टम के हवाले से तहफुजात हैं, और मोहसिन नकवी साहब ने कहा कि सिस्टम कोलैप्स कर चुका है, तो उसके ऊपर देखने की आपको जरूरत होगी। और हमने देखा कि मुकामी सतह पे हुकूमतें भी कायम नहीं की गई, लेकिन इस सिस्टम को कोलैप्स करने में किसने कितना हिस्सा डाला है ना। देखें, ये सिस्टम 4 साल से जिस तरीके से चल रहा है या 70 साल से जिस तरीके से चल रहा है वो हमारे सामने है। अगर आप मोहसिन नकवी साहब को देख लें, वो बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं, बैनुल-अक़वामी सतह के ऊपर भी वो पाकिस्तान का नाम रोशन कर रहे हैं, लेकिन एंड ऑफ द डे मोहसिन नकवी साहब पाकिस्तान के आइन के मुताबिक 3 महीने के लिए निगरान वजीर आला आए थे, माशाल्लाह 13 महीने रहे। फिर उसके बाद जो उन्होंने इलेक्शन करवाया उसके ऊपर पीटीआई के इल्जाम तो छोड़ दें, आप पीपल्स पार्टी जो हुकूमती इत्तेहादी है वो जो इल्जाम लगा रही है वो भी आपके सामने है। फिर वो निगरान वजीर आला जो है वो जनाब इसी सिस्टम के अंदर सेनेटर भी बन गए और नई हुकूमत में वजीर दाखिला भी बन गए, साथ वो खारजा के भी बहुत सारे अमूर देखते हैं और साथ वो चेयरमैन पीसीबी भी हैं। तो कोई शक है किसी को कि सिस्टम कोलैप्स कर चुका है? अगर कोई सिस्टम होता तो ये सारी चीजें आपको नजर आती। आपके सरफराज बुगटी साहब ने जनाब वो इस्तीफा दिया बतौर निगरान वजीर दाखिला, आज वो एक सूबे के वजीर आला बन गए। वो टीवी पे बैठ के फरमाया दोस्त मेरे नून लीग में हैं, शामिल वो पीपल्स पार्टी में हो गए। तो सिस्टम में तो बड़े मसाइल हैं। तो ये दोस्त अगर निशानदेही कर रहे हैं तो मेरे ख्याल में वो समझते हैं कि मसाइल हैं। और मैं छोटी सी बात करूंगा, गवर्नेंस के जेन्युइन मसाइल हैं, और ये जो नीचे तक डेवोल्यूशन है, चाहे वो एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स के जरिए हो या मुकामी हुकूमतें मजबूत हो, ये वक्त की जरूरत है, ये हमें करने पड़ेंगे। जी क्लासा साहब, आप कुछ कहना चाह रहे हैं? मैं कह रहा था, मैं सिंपली ऐड कर रहा था, बड़ी अच्छी बातें किया था ना। मैं सिंपली उन्होंने जब 3 पोर्टफोलियो गिनवाए हैं ना इनके मोहसिन नकवी साहब के, चौथा भूल गए जो सबसे ज्यादा प्रॉफिटेबल है, वो है कि सीडीए के अफेयर्स भी वही देखते हैं, ठेके पुलें शुलें, ये फ्लाई ओवर, अंडर पास, सड़कें, ये सारे काम वो ये भी देखते हैं। सर मैं कि वो भूल ना जाता भाई, तो मैंने सिर्फ ऐड करना चाह रहा था। लेकिन क्लासा साहब ये जो क्लासा साहब ये जो बात की अभी अतर साहब ने, जिली हुकूमतों का क्या, बल्दियाती इदारे, हम बात तो करते हैं, हर सियासी जमात जो उसके मंशूर में शामिल है, लेकिन कोई बल्दियाती इदारे जो है वो नहीं चाहता कि बाख्तियार हों या जो बल्दियाती निज़ाम है वो चल सके। सर आपका ये पॉलिटिकल जो हमारी एलीट है ये खुद नहीं चाहती, ये तो हम सब जानते हैं, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है कि ये नहीं चाहते कि यहाँ पे आपका सिस्टम जो है चले। जब ये बात कहते हैं कि जनाब के यहाँ सिस्टम नहीं चल रहा और मतलब फेडरल हुकूमत डिलीवर नहीं कर पा रही सपोजली, तो मुझे ये समझ नहीं आती इस बात की कि इस्लामाबाद जो हम सब जानते 24 किलोमीटर का शहर है,
18वीं तरमीम के बाद सारे महकमे ये डिवॉल्व होकर सूबों के पास हैं। मैक्सिमम यहाँ पे 10 वजारतें हो रही हैं, आपने 50 रखी हुई हैं। आगे से मुशीर भी हैं, फिर यार दोस्त भी हैं, रिश्तेदार भी हैं, समधी भी हैं, फिर आगे बेटे भी हैं, बच्चे, मतलब फैमिली फ्रेंड्स पैकेज चल रहा है। तो इस्लामाबाद में कौन सी डिलीवरेंस करनी थी जो नहीं हुई? मैं मतलब मोहसिन नकवी साहब से पूछना चाह रहा हूं, मुझे जरा समझाएं कि इस्लामाबाद से कौन से ऐसे काम होने थे जो नहीं हुए। तो भाई हमें पता है यहाँ पे अगर आइडियली देखा जाए तो डिप्टी कमिश्नर के करने वाले जो काम है या एक सेक्शन ऑफिसर के, उसके लिए आपने वजारतें रखी हुई हैं, 3 वजीर रखे हुए हैं। एक फेडरल मिनिस्टर है, मिनिस्टर ऑफ स्टेट है, उसका फिर एक मुशीर है आगे से, फिर एक पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी है, फिर स्पेशल असिस्टेंट भी है, 4-4 5-5 लोग हैं। वो काम वो मैक्सिमम 17 ग्रेड के अफसर का है जो बैठे वजीर कर रहे हैं आपके। ये 24 किलोमीटर का है ना, हमें पता है सारे क्या पावर है सारी आपके पास। आप जहां पे उनसे पूछना चाहिए कि क्या करना था काम शहबाज शरीफ साहब ने जो नहीं किया यहाँ पे। हाँ, यार दोस्त को रह गए हैं 2-4 तो उनको जरूर वजीर, ये सारा काम करने वाला है सूबों में। और सूबों में मसला ये है कि आप जनरल मुशर्रफ को कुछ भी कि हम सारे क्रिटिकल रहे हैं, उनकी जो डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट थी, जो उनका मॉडल था, इस मुल्क को अगर आपने तरक्की की तरफ लेकर जाना, यूनिट्स आपको जरूर बनाने चाहिए। आपको डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट्स के बगैर आपका मुल्क आगे नहीं जाएगा। उससे पता खौफजदा कौन है? उससे खौफजदा आपका MP MNA है। उनको लगता है कि मेयर और चेयरमैन जो है वहां का वो ज्यादा पावरफुल हो जाएगा। आप यहां से इस NFC के पैसे लेकर जाते हैं और उसमें 1 रुपए की कटौती हो तो कहते हैं ओवर आवर डेड बॉडी। ठीक है भाई, बिल्कुल आपकी डेड बॉडी आपको बिल्कुल नहीं कटने देने चाहिए। लेकिन जो वहां पे प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन बनाए हुए, जिनका काम था कि यहां से जब फेडरल हुकूमत पैसे देती है नेशनल फाइनेंस कमीशन से, वो PFC के जरिए डिस्ट्रिक्ट को दें। आपने कभी सुना है कि किसी सूबे में किसी चीफ मिनिस्टर फाइनेंस ने बैठ के PFC का इजलास करके डिस्ट्रिक्ट को पैसे दिए हों? आपने सारे पैसे बड़े बड़े शहरों में रख लिए हैं, डिस्क्रेशनरी ग्रांट्स हो गई हैं, बसेज हैं, एक एक शहर को आपने तरक्की दे रहे हैं, इजला में जा नहीं रहे, लोग वहां से माइग्रेट करके बड़े शहरों को आ रहे हैं, शहर आपको फटने को तैयार हो गए, पैसा आप ऐसे खर्च करते हैं जैसे बादशाहों के पास पैसा है। आपका MNA MP खौफजदा है डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट से, सर वो नहीं बनने देगा आपके। अतर काज़िम साहब, फाइनल कमेंट में आपसे चाहूंगा कि ये जो कह रहे हैं कि नए सूबे बनेंगे, इस पे डिबेट भी बड़ी जारी है, बहुत इस पे अपनी अपनी राय का इजहार भी किया जा रहा है। नए सूबे बन सकेंगे? देखिए, जो नीचे सतह तक डेवोल्यूशन है ना, वो बहुत जरूरी है। हमने अपनी जिंदगियों में ना अगर कोई देखा निजाम जिसकी मुकामी गांव की सतह तक लोगों ने तारीफ की, वो जनरल परवेज मुशर्रफ के दौर में जो मुकामी हुकूमतें थी। अब आप उसे कह लें कि वो डिक्टेटर का दौर था, लेकिन आपको नीचे तक जमहूरियत नजर आई। अनफॉर्चुनेटली जो क्लासरा साहब ने फरमाया ना, बात वही है कि इसके अंदर अगर कोई रुकावट है तो वो यही MNA MP हैं जो हर हल्के के अंदर डिक्टेटर बन के बैठे हुए। और हर जमात आप देख लें, जिधर जिसकी भी हुकूमत है, PTI, पीपल्स पार्टी और साथ साथ नून लीग, ये मुकामी इंतखाबात नहीं करवाते, बल्दियाती इंतखाबात नहीं करवाते। और अगर कोई रुकावट है इसके अंदर, वो अवाम नहीं है, वो यही लोग हैं, ये चाहते हैं कि डेवोल्यूशन ना हो। अतर काज़िम साहब, माज़रत के प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। इंशाल्लाह नाज़रीन आपसे कल दोबारा मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।